कि अल्लाह क्या मैंने पहुँचा दिया, तो सब ने कहा कि हाँ आपने पहुँचा दिया। तीन मरतबा आपने ऐसा पूछा और फिर आपने आसमान की तरफ मुँह करके ये कहा कि अल्लाह मैंने तेरा पैगाम पहुँचा दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ये दावत और तबलीग का फरीजा जो है ये हर उस शख्स के सर है, फ़र्ज है जो कलमा तैयबा पढ़ता है, अपने आप को मुसलमान कहता है कि वो दीन का पैगाम आगे से आगे देता चला जाए। और ये ऐसा फरीजा है कि जिसके मुतालिक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि मेरी उम्मत जब तक दावत दीन का काम करती रहेगी उस वक्त तक ये तरक्की करती रहेगी, और जब ये दावत दीन का काम तर्क कर देगी तो फिर ऐसा वक्त भी आएगा कि इनकी दुआएं कबूल नहीं होंगी। इसी तरह की वईद में और तंबीह में बेशुमार अहादीस हैं। कुरान मजीद में उम्मत मुसलमा का जो इसकी जो वजह इसकी बताई गई है, वजह खुरूज इसकी इसके पैदा करने का सबब क्या है, फरमाया कुन तुम खैर उम्मत उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों की भलाई के लिए निकाली गई, तामरून बिल मारूफ वतन होना अनिल मुनकर, तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो बुराइयों से रोकते हो। वलो आमन अहलुल किताब लकान खैर लहुम, और अगर अहले किताब भी ईमान लाते तो उनके लिए बेहतर होते। मिनहुमुल मोमिनून व अक्सरहुमुल फासिकून, इनमें मोमिन भी हैं लेकिन अक्सर इनमें फासिक। कुरान मजीद ने सिर्फ दावत और तबलीग को फ़र्ज ही करार नहीं दिया बल्कि इसकी इसका तरीक़ाकार और तबलीग दीन की शरायत और इसके आदाब भी बयान फरमाए। सूरह नहल में इरशाद है, उदू इला सबील रब्बी का बिलहिकमत वल मौइज़तिल हसन, अपने रब की राह की तरफ बुलाइए हिकमत के साथ, उदू बुलाइए दावत दीजिए फेल अमर के साथ। अल्लाह ताला ने यहाँ नबी का भी जिक्र के दरमियान हर मुखातिब जो है इस उदू का मुखातिब है कि हर शख्स जो कुरान को कलाम इलाही मानता है वो इसका मुखातिब है कि वो दीन की दावत देता है। उदू इला सबील रब्बिका, अपने रब की राह की तरफ बुलाते रहो बिलहिकमत हिकमत के साथ, हिकमत बसीरत के साथ, दानाई के साथ, मजबूत दलाइल के साथ, तदब्बुर के साथ, ये सारे माने हिकमत के हैं लुगत में। हिकमत और दानाई, बसीरत, तदब्बुर और मजबूत दलाइल, मुहकम दलाइल के साथ जो है अपने रब की राह की तरफ बुलाते रहो। वल मौइज़तिल हसना, और अच्छी नसीहत और उम्दा नसीहत के साथ बुलाते रहो। वजादिलहुम बिल्लती हिय अहसन, और मुनाजरा भी करना पड़े तो अहसन तरीके से करो। तो यहाँ इस आयत में अल्लाह जल्ला शानहू ने दावत दीन का एक पूरा तरीक़ाकार बताया है। इसमें पहले तो उदू के साथ अल्लाह ताला ने दावत दीन को फ़र्ज करार दिया कि ये एक फरीजा है। उसके बाद अल्लाह ताला ने पहली चीज़ बयान फरमाई है हिकमत, यानी हिकमत और बसीरत के साथ और मजबूत दलाइल के साथ, और इसमें वो सारी चीज़ें शामिल हैं कि दावत दीन जो है वो मौका महल के मुताबिक और मुखातिब की नफसियात के भी मुताबिक, हत्ता के मुखातिब जो है उसके स्टेटस के मुताबिक, ये सारी चीज़ें हिकमत के अंदर आ जाती हैं। हिकमत के साथ जो है दीन की दावत देते रहो। और दूसरी चीज़ बयान फरमाई वल मौइज़तिल हसना, कि इनको
نصیحت کے ساتھ, اور اس میں ترغیب بھی شامل ہے, ترہیب بھی شامل ہے. جنت اور دوزخ دونوں جو ہیں وہ ساتھ ساتھ رہے, حکمت اور دانائی کے ساتھ, مضبوط دلائل کے ساتھ اپنے رب کی طرف بلاتے رہو, اور عمدہ نصیحت کے ساتھ, اور پھر وجادل ہم بالتی ہی احسن. اگر مجادلہ یا مناظرہ کی صورت بھی ہو جائے, یعنی پہلی چیز تو ہے کہ حکمت کے ساتھ دعوت دینا, اگر اس سے معاملہ درست ہو جائے اور کوئی صراط مستقیم پر آ جاتا ہے تو سبحان اللہ. اور دوسری چیز پھر بیان فرمائے کہ عمدہ نصیحت, موعظہ حسنہ جو حکمت کے بعد اس کی ضرورت ہوگی, اگر اس سے بھی بات نہ بنے اور نوبت جو ہے وہ مناظرے تک جا پہنچے تو پھر اس کے لیے بتایا کہ وجادل ہم بالتی ہی احسن, یعنی مناظرہ اور مباحثہ کی بھی صورتحال اگر ہو تو پھر احسن طریقے سے. اور پھر اس احسن طریقے کے بھی کچھ اصول بیان کیے ہیں قرآن شریف میں. سورہ انعام کے اندر ایک جگہ پہ فرمایا فلا تسب الذین یدعون من دون اللہ فیسب اللہ عدوا بغیر علم, کہ وہ لوگ جو خدا کو چھوڑ کر دوسروں کی پوجا پرستش کرتے ہیں ان کے جھوٹے معبودوں کو گالی مت دو, ایسا نہ ہو کہ وہ تمہارے سچے معبود کو نہ حق اور بغیر علم کے گالی دے. کذالک زینا لکل امت عملہ, اللہ تعالیٰ نے ہر امت کے اعمال اس کے لیے مزین کر دیے, ہر ایک جو ہے وہ جس گروہ میں پیدا ہوا ہے جو کچھ اس نے دیکھا ہے اس کے اعمال اس کے لیے مزین ہو. دوسروں کی بات کو سننا یا سمجھنا جو ہے یہ دور کی بات ہے, اس کے جو جس جو اس کا دائرہ کار ہے اس کے اندر جو ہے وہ رہ رہا ہے. قرآن کریم نے ہر جگہ پہ جنت میں داخلے کی جب بات کی ہے تو وہاں پہلے ایمان اور اعمال صالح کی بات آئی تاکہ وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانہار, ان کو بشارت دے دو جو ایمان لاتے ہیں اور اعمال صالح بجا لاتے ہیں, ایک ایسی جنت کی کہ جس کے نیچے نہریں جاری ہیں. ایمان جو ہے یہ اگر ایک بیج ہے تو اس بیج سے جو درخت اگتا ہے اس کو جو اعمال صالح کے پھل لگتے ہیں تو یہ وہ جنت کی وہ نہریں ہیں اعمال صالح کے پھل جو یہاں سے ایک مومن جو ہے وہ لے کر جاتا ہے. ہر گروہ یہ کہتا ہے کہ ہم جنتی ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے ترمذی میں, فرمایا ستستفرق من امتی ثلاثا و سبعین کلہم فی النار الا واحدۃ, قالوا یا رسول اللہ قال ما انا علیہ واصحابی, فرمایا کہ پچھلی امتیں فرقوں میں بٹ گئی تھی, میری امت بھی تفرقہ کا شکار ہو جائے گی اور جب دوزخ میں جائیں گے سب سوائے ایک کے. پوچھا گیا کہ ان کی علامت کیا ہے وہ جو جنتی گروہ, فرمایا ما انا علیہ واصحابی, کہ جس پر میں اور میرے ساتھی ہیں. تو وہ ایمان جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو دیا, اس ایمان کے جو نتائج اور اعمال صالحہ کے پھل اس کو لگے, وہ ایمان جنت میں لے جا سکتا ہے, اور وہ ما انا علیہ واصحابی کا مصداق ہے. اس کے علاوہ جو مسلمانوں کے مختلف نام ہیں ان ناموں کی کوئی حقیقت نہیں اللہ کے نزدیک. قرآن مجید میں صاف طور پر کہا ہے کہ یہ جو نام ہیں تم نے خود رکھے ہوئے ہیں اپنے, یہ اللہ نے نہیں رکھے,
ما نظر اللہ بہا من سلطان، اللہ تعالیٰ نے اس کی کوئی دلیل نہیں اتاری. یہ ٹھیک ہے تم اپنے اپنے بعض نسبتوں کی وجہ سے اپنے اپنے نام لوگوں نے رکھے ہوئے ہیں، سرکاری نام مسلم اللہ کی طرف سے، اور باقی نام جو ہیں جو روایتی یا تاریخی یا کسی نسبت سے، ان کی کوئی حقیقت نہیں اللہ کے نزدیک. اللہ کے نزدیک جو حقیقت ہے جو آن علیہ و صحابی کی بات ہے، آمر و عامل الصالحات کی بات ہے. اس کو میں ایک آسان ایک فرض مثال سے میں سمجھاتا ہوں، بچے بھی سمجھیں. ایک شخص مسلمانوں کے ایک ایسے گھر میں مثلا پیدا ہوا ہے، یہ فرضی مثال ہے، مثلا وہ باغ پتن شریف میں رہتا ہے اور وہ ہر سال بیشتی دروازے سے گزرتا ہے، اور ایک ایسے گھرانے میں پیدا ہوا ہے کہ جو اولیاء اللہ سے عقیدت رکھتا ہے، اور ان کی عقیدت صرف اس حد تک ہے کہ وہ باب فرید کے دربار میں جاتے ہیں اور وہ بیشتی دروازہ گزرتے ہیں بڑے شوق سے. اس کے علاوہ نہ انہوں نے قرآن پڑھا ہے، نہ حدیث پڑھی ہے، نہ وہ نماز پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ ان کا دین سے تعلق نہیں. ان کے لیے یہ کافی ہے کہ ہم بہشتی دروازے سے گزرتے ہیں اور ہم ایک گروہ سے منسلک ہیں، اس کا نام نہیں لیتا. اسی طرح ایک اور دوسرا شخص ہے، وہ ایک ایسے گروہ میں پیدا ہوا ہے کہ اس نے یہ پڑھا ہے کہ اتنا چندہ دیتے رہو تو مرنے کے بعد تم بہشتی مقبرے میں دفن ہو جاؤ. اپنا مراد اس نے پڑھا ہے، نہ نماز یہ پڑھتا ہے، نہ دین کے ساتھ عملی طور پر اس کا کوئی تعلق ہے، نہ اس کا کوئی تعلق. ایک بہشتی دروازے سے گزرتا ہے ہر سال، ایک کا یہ خیال ہے کہ چندہ دیتے رہو مرنے کے بعد بہشتی مقبرے میں دفن ہو جاؤ گے، بخشش ہو جائے گی. اب یہ دونوں ایک ہی سطح پہ کھڑے. عملی زندگی اسلام کے ساتھ ان دونوں کا کوئی تعلق نہیں. ایک جو ہے وہ ایسے گھرانے میں پیدا ہوا ہے کہ وہ بہشتی دروازے سے گزرتا ہے، پاک پتن کے اس میں جاتا ہے، گیارہویں شریف دیتا ہے. دوسرا مسلمان ایک ایسے گھرانے میں پیدا ہوا ہے کہ اس نے یہ پڑھا ہے کہ اتنا چندہ دیتے رہو فلاں جماعت کو، خواہ تم قرآن پڑھو یا نہ، قرآن کے عملی نظام کے لیے کوشش کرو یا نہ، بس اتنا چندہ دیتے رہو تو تم بہشتی مقبرے میں دفن ہو جاؤ گے، تو بخشے جاؤ. اب یہ دونوں ایک ہی جگہ پہ کھڑے، یہ عمل الصالحات سے دونوں خالی. تو کسی گروہ میں پیدا ہو جانا یہ کوئی چیز نہیں. ہر شخص جو ہے وہ مسئول ہے، کلکم رائن وکلکم مسئول عن رعیتہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہر شخص جو ہے وہ نگران ہے، نگہبان ہے، اور اس سے اس کی رعیت کے بارے میں پوچھا جائے گا. استاد سے شاگردوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، پیر سے مریدوں کے بارے میں پوچھا جائے گا، افسروں سے اس کے ماتحت کے بارے میں پوچھا جائے گا، شوہر سے اس کے بیوی بچوں کے حوالے سے پوچھا جائے گا. ہر شخص تو ان میں سے مسئول ہے، ذمہ دار ہے، اور وہ اپنی نگرانی کے ساتھ تک پوری کر رہا ہے، اس سے پوچھا جائے گا. تو تبلیغ دین اور دعوت دین کا طریقہ کار بتاتے ہوئے کہا وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ، اہل کتاب سے مناظرہ بھی کرو تو احسن طریقے سے. اور ایک اور اصول بتایا تبلیغ کا، جب حضرت موسیٰ اور ہارون کو فرعون کے پاس بھیجا تو وہاں یہ الفاظ ہیں قرآن کریم کے، اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتزكى. فرعون کے پاس جاؤ، وہ سرکش ہو رہا ہے، فقولا له قولا لينا لعله يتزكى، اور نرمی سے ذرا بات کرنا فرعون سے تاکہ وہ پاک ہو جائے. تو یہ چیز جو بتائی اس کو بھی اس آیت کے ساتھ ملائیے، حکمت اور دانائی مضبوط دلائل کے ساتھ دعوت دین دو، بصیرت کے ساتھ، عمدہ نصیحت کے ساتھ، اور نرمی کے ساتھ.
کتاب سے اہلِ کتاب سارے مذاہب آپ یہاں لے سکتے ہیں، کسی سے بھی بات کرنی ہو اور دین کی دعوت پیش کرنی ہو تو یہ احسن طریقے سے عمدہ نصیحت کے ساتھ، مضبوط دلائل کے ساتھ، اللہ وجہ بصیرت دعوت دین دو، مخاطب کی نفسیات کا بھی خیال رکھو، اس کے مذہب کا بھی خیال رکھو اور مشترک باتوں سے بات شروع کرو۔ یہ ساری وہ حکمتیں ہیں جو قرآن مجید کی مختلف آیات میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی۔ دعوت دین ایک ایسا فریضہ ہے کہ اس کے ترک پر، اس کو چھوڑ دینے پر اس امت کا کیا حال ہوگا۔ اس سلسلے میں ایک حدیث رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک کشتی ہے اور فرمایا اس کے دو حصے ہیں، وہ جا رہی ہے اور نیچے والے جو ہیں وہ اوپر والے حصے میں جاتے ہیں پانی لینے کے لیے، اور وہ سوچتے ہیں ہمیں اوپر جانا پڑتا ہے تو ہم کشتی کو سوراخ ہی کیوں نہ کر لیں۔ تو اس طرح اوپر والے ان کو روکتے نہیں، تو اس طرح وہ اوپر والوں کو بھی ڈبوئیں گے اور خود بھی ڈوبے گی۔ فرمایا یہ میری امت کی مثال ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی، کہ جب تک میری امت امر بالمعروف یعنی نیکی اور بھلائی کے کاموں کو پھیلانا اور نہی عن المنکر برائیوں کو روکنے کا سدے باب کرتی رہے گی، یہ کام رہے گی روشنی کی، اور جب اس کو ترک کر دے گی تو اس کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوں گی۔ اور اس مثال کے اندر ایک اور بڑی گہری بات ہے کہ یہ جو آپ نے فرمایا کہ نیچے والے اوپر پانی لے کے جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اوپر جانا پڑتا ہے، ہم نیچے سے کشتی کو سوراخ کر کے پانی حاصل کریں گے، اس طرح وہ ڈوبیں گے، اوپر والے ان کو روکتے نہیں کہ اس طرح تم خود بھی ڈوبو گے ہمیں بھی ڈوبو گے۔ تو وہ یہ جو کہا کہ اوپر والے روکتے نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ مفسر جو شارحین حدیث ہیں وہ لکھتے ہیں کہ برائی جو ہے وہ جب پھیلتی ہے تو بالا دست طبقہ جو ہے صاحب اقتدار طبقہ وہ نہیں روکتا، یعنی جہاں پہ کسی کا اختیار ہے، یہ گھر کے اندر بھی یہ صورتحال ہو سکتی ہے کہ زیر دست طبقے جو ہیں وہ برائی جب پھیلاتے ہیں تو بالا دست طبقے صاحب اقتدار طبقہ جو ہے وہ ان کو روکتا ہے، اس طرح وہ خود بھی ڈوبتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو صاحب اقتدار ہیں ان کے لیے فرض ہے کہ وہ برائی کو روکیں اور برائیوں کو روکنے کا سدے باب کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 23 سال کے اندر ایک ایسا معاشرہ قائم کر دیا کہ آج غیر مسلم مورخین بھی لکھتے ہیں اور یہ لکھنے پہ مجبور ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے کامیاب ترین انسان۔ تو یہ 20-22 سال کے اندر یہ سب کچھ ہو گیا، ایک ایسا معاشرہ آپ نے جنتی معاشرہ قائم کر دیا کہ جس میں زکات دینے والے ہیں لینے والا کوئی نہیں، جس میں خوشحال ہیں سب، جس میں برائیاں نہیں نیکیاں پھیل رہی ہیں اور تقویٰ جو ہے وہ اپنے اعلیٰ درجے پہ ہے، اس حد تقویٰ کے اس اعلیٰ درجے پہ ان کو پہنچا دیا گیا ہے کہ اگر کسی کے پاس کوئی کسی کی گمشدہ چیز بھی ہے تو وہ استعمال نہیں کرتا اور اس کے مالک کو تلاش کر کر دیتا ہے کہ یہ استعمال کرنے سے میں دوزخ میں کیوں جاؤں۔ یعنی آپ اندازہ کریں ایک ایسا معاشرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قائم فرما دیتے ہیں کہ جس معاشرے میں برائی کا نام و نشان مٹ جاتا ہے، اور پھر یہ نظام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عطا کردہ آگے چلتا ہے۔ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں یہ پورے معلوم ہوتا ہے کہ اپنے عروج پر، اور تقوی کی وہ اعلیٰ معیار قائم کر دیے ہیں خلافت راشدہ میں کہ جس کی مثال نہیں پیش کی جا سکتی۔ خلیفہ صاحب کی بیگم حلوہ پکاتی ہے، خلیفہ صاحب پوچھتے ہیں حلوہ کہاں سے آیا، تو بیگم صاحب بتاتی ہیں کہ وہ بیت المال سے جو آٹا آتا ہے وہ تھوڑا تھوڑا بچا کے میں نے رکھا۔
ہوا تھا 22 سال کے عرصے میں 20 سال کے عرصے میں. تزکیہ نفس اور تقویٰ کا وہ عالم ہے آپ کو جہاں یہ واقعات ہم اور ہمارے بچے تاریخوں میں پڑھتے اور کجا ہم ایک ایسے نظام میں ہیں آج اس ایک ایسے فاسقانہ اور جابرانہ نظام کے اندر ہم زندگی بسر کر رہے ہیں. قرآن کے ہوتے ہوئے روشنی موجود ہے. صرف ایک دن کی دو خبریں آپ کو سنا کے خطبہ ختم کرتا ہوں کہ اسلام کس قسم کا نظام چاہتا ہے اور ہم کہاں کھڑے ہیں. ایک دن کی دو خبریں چھوٹی چھوٹی سنا کے اخبار کی بات ختم کرتا ہوں. یہ بیت المال والا واقعہ ذہن میں رکھیے. حلوے والا حضرت عمر کا اور آپ خبریں سنیے. دو لکھا ہے ایک یہ پچھلے ہفتے کی بات ہے. پچھلے ہفتے 10 دن کے اخبار کے اندر یہ بات ایک خاتون نے اپنے دو بچے 30,000 روپے کے عوض بیچ ڈالے. یہ خبر ہے غربت کی وجہ سے ایک خاتون نے اپنے دو بچے بیچ ڈالے. اب دوسری خبر سنیے. ایوان صدر کے باغیچے کے لیے تزئین و آرائش کے لیے 32 کروڑ روپیہ مختص کیا گیا ہے. اب میں اس پہ تبصرہ نہ کرتا ہوں. کہنا یہ چاہتا ہوں کہ وہ روشنی اور وہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائی تھی اس امت کو وہ کہاں ہے. قرآن بھی وہی ہے, احادیث بھی وہی ہے, نمازیں بھی ہو رہی ہیں, لیکن وہ نظام زندگی جو ہے جس کے لیے دنیا ترس رہی ہے وہ کہاں کھو گیا. یہ سوچنے کی بات ہے میرے اور آپ کے لیے کہ ایک روشنی ہمارے پاس موجود ہے اور ہماری قوم در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہے قرآن کو چھوڑ کر. آخر میں ایک حدیث پیش کرتا ہوں. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرآن کی وجہ سے